بلغ اللُّلى بكما كشف الدجى بجماله حسنا جميع خصاله سلوا عليه باله كجا من كجا الہام ہے جامہ تیرا قرآن امامہ ہے تیرا الہام ہے جامہ تیرا قرآن امامہ ہے تیرا ممبر تیرا عرش بری ممبر تیرا عرش بری یا بھٹکی ہوئی پیاس ہوں تو سمندر میں بھٹکی ہوئی پیاس ہوں میرا گھر خاک پر اور تیری راہ گزر میرا گھر خاک پر اور تیری راہ گزر سدرۃ المنتہا تو کجا یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا رسول اللہ یا حبیب کجا من کجا گا ما پا ما پا ما پا ما پا ما پا دھا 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 نی نی سا سا عشق کیا ہے عشق کیا ہے عشق کیا عشق کیا ہے تو ہے احرام انوار باندھے ہوئے میں درودوں کی دستار باندھے ہوئے میں درودوں کی دستار باندھے عشق تو میں تیرے چار سو کعبہ عشق تو میں تیرے چار سو تو اثر میں دعا تو جا من جا مصطفیٰ خاتم المرسلین یا رحمت للعالمین لپٹنے لگی جالیوں سے نگاہیں لپٹنے لگی میری خوش قسمتی میں تیرا امتی میری خوش قسمتی میں تیرا امتی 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 میری خوش قسمتی میں تیرا امتی تو جزا میرا تصور مجھے تامنے آنسوؤں کی زباں ہو میری ترجمہ آنسوؤں کی زباں ہو میری ترجمہ دل سے نکلے صدا تو کجا من یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا رسول اللہ یا حبیب تو کجا من کجا تو پوجا من پوجا
को जा।